برو آپ کو ابھی پنکھا بنا بیٹری پہ چلا کے دکھائیں گے. ابھی آپ کو بنا بیٹری پہ پنکھا چلا کے دکھائیں گے. ابھی آپ کو بنا بیٹری پہ پنکھا چلا کے دکھائیں گے. یہ پنکھے کا وائر. ابھی اس کو سسٹم کریں گے. اس کے لیے ہم چارجر اٹھائیں گے ایک 12 وولٹ والا ہے 10 ایمپیئر کا. اس کے اوپر کتنا لوگ تو اچھا چارجر ہے. اس کو بھی بنائیں گے. یہاں پر تار اٹیچ کریں گے. میں نے یہ 50 میں لیا ہے. 50 میں ایک ایمپلیفائر پڑا تھا وہاں سے اٹھا لیا. کبارے سے اٹھایا. ٹھیک ہے بھائی صاحب. ابھی کیا کریں گے, یہ دو تار اٹھا کے یہاں پر ماریں گے. اس جگہ پر آگے چھوٹی تار لگائیں گے تو پنکھا نہیں چلے گا. یہ تار دو گیا ہے. یہاں پر اس کو کھولیں گے. یہ برو ہم نے یہاں پر فٹ کر دیا ہے. ابھی دیکھو نیچے پلک لگا پڑا ہے. ایک بیٹری چارج لگا پڑا ہے. بیٹری چارج ہو رہی ہے. ابھی باہر جا کے دیکھتے پنکھا چل رہا ہے یا نہیں. یہ ہمارا کمپیوٹر ہے. ابھی جا رہے ہیں بھائی. ہمارا پنکھا چل رہا ہے. ابھی یہاں پر ہم بیٹھ کے ویڈیو بنائیں گے یہاں پر مزے سے. میرے پاس مائک بہت ہیں, ہم استعمال نہیں کرتا ہوں. ایسے ہی ریکارڈنگ بنا لیتا ہوں موبائل سے. مائک سے موبائل کو ہاتھ میں پکڑ کے کپڑا یہاں پہ مائک پہ پکڑ کے اس کو فلٹر کر کے میں وائس بنا رہا ہوں. بہت اچھی آتی ہے وائس. آپ بھی ٹرائی کر کے دیکھو برو.